बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 15 जुलाई है और दिन है मंगल का। वैसे भी ये दिन अब सियासी जो है ना वो सियासत में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया है, क्योंकि इस दिन इमरान खान की अपनी बहनों के साथ मुलाकात होती है और कोई ना कोई नया एजेंडा या कोई नई बात वो सामने आती है। जब ये मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा था तो उस वक्त इमरान खान की बहनें वो अडयाला के बाहर पहुंच चुकी थी। आज वैसे उनको दूर नहीं रोका गया और उनकी गाड़ी अडयाला तक पहुंच गई। बहरहाल पब्लिक मैसेज ये है कि जिस्म पर लगने वाले दागों से न घबराया करें। अगर आप रिज़्क़ की तलाश में हैं तो करैक्टर पे या किरदार पे जो है वो दाग न लगे। जिस्म पे दाग लगते जिस्म पे या कपड़ों पे वो दाग लगते रहें, गंदा होता रहे, उसका बहुत आसान इलाज है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता कैरेक्टर पे जो है वो दाग लग गया तो वो मुश्किल हो जाता है। ये पब्लिक मैसेज था। अब अगर आए जो है ना वो सूरत हाल की तरफ, तो पहली खबर ये है कि जब अयूब खान के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा तहरीक ज़ोरों पर थी ना और जलाओ घराव हो रहा था, जुलूस निकल रहे थे और बहुत ज़्यादा मामलात ख़राब थे, तो अयूब खान ने रज़ाकाराना तौर पर जो है वो अख्तियार वो याह्या खान के हवाले कर दिया। हालांकि नवाब ऑफ कालाबाग मलिक अमीर मोहम्मद खान ने मना किया था कि इक़्तिदार जो है वो याह्या को न दें। याह्या बहुत गैर ज़िम्मेदार, लापरवाह और लानती किस्म का इंसान है, इसको चीफ न बनाएं। बहरहाल अयूब खान बहुत गुस्से में थे, क्योंकि अयूब खान को आखिरी दिनों में अयूब कुत्ता हाय हाय कहा गया था। और हालांकि ये सियासी नारा था, लेकिन अयूब खान जो है वो इसको दिल पर ले गए और उन्होंने कौम से इंतकाम लिया और उन्होंने सारे मामलात याह्या के स्पुर्द कर दिए। ये सारी स्टोरी मैंने आपको क्यों बताई? ये स्टोरी इसलिए बताई, बाद में साबित हुआ, एक साबिक आईजी ने भी गवाही दी पंजाब के कि इसके पीछे वो याह्या का भाई था, वो ये सारा कुछ करवा रहा था। सारा कुछ नहीं तो 60% याह्या के कहने पे वो करवा रहा था, मामलात ख़राब करवा रहा था, अमन व अमान ख़राब करवा रहा था। ये इस मुल्क की स्टोरी है। ये इसलिए कहानी आपको बताई कि पीटीआई के जो इख्तलाफात हैं, आज अलीमा खान ने क्या कहा कि इमरान खान की मर्ज़ी से सारे पार्लियामेंटेरियन वो लाहौर गए थे और हमें इस बात का पता था। लेकिन आप देखें, मेरे समेत, मैं भी इसमें शामिल हूँ, मेरे समेत लोगों ने बिल्कुल उसको उलट लिया कि जी वो मिर्ज़ा अफरीदी के घर गए हैं। और इमरान को इस बात का पता था और उन्होंने अप्रिशिएट किया था कि जाएं पंजाब में, क्योंकि पंजाब में सबसे ज़्यादा जुल्म है, सबसे ज़्यादा फसाइयत है, सबसे ज़्यादा जबर है, जाएं वहाँ पे और जो है पूरा जीटी रोड चीरते हुए जाएं। ये खबरें जो है वो फीड की जाती हैं। आप वो अयूब खान वाली बात और इसको डॉट कनेक्टिंग करें, यानी ये जो शाम को अगर आप टीवी शोज़ देखते हैं, मैं तो नहीं देखता, वहाँ पे जो है ना आप देखें सिर्फ इख्तलाफात, उनको हवा दी जाती है, उनको हवा दी जाती है। फ़लाँ ने ये कहा, गंडापुर ने ये कहा, और कुछ इनका अपना भी कसूर है। आप गंडापुर के कंडक्ट से अंदाज़ा लगा लें, उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी का बेड़ा गर्क खुद ही किया है। कुछ इधर से भी मामलात मौजूद हैं। अब देखें, आलिया हमजा साहबा बहुत मोहतरम है, बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं, लेकिन उन्होंने वकास अकरम की जो ऑडियो थी वो मंसूर अली ख़ान को दे दी। आप जानते हैं मंसूर अली ख़ान कितना बड़ा मुनाफिक है और असल में इमरान के ख़िलाफ़ है। उसको ऑडियो देने की क्या ज़रूरत थी? वो शाम तक ऑडियो हर तरफ फैल गई। वो आपस की पार्टी के मामलात हैं, वो आपस में आप सेटल करें, मामलात को हल करें, लेकिन ये क्या तरीक़ाकार है? तो बहरहाल वो स्टोरी मैंने आपको बताई है कि ये इस्टेब्लिशमेंट का तरीक़ाकार रहा है, डिवाइड एंड रूल। अभी बजाय इमरान खान की रिहाई फोकस करने के, उसके तरीके निकालने के, ये मुख्तलिफ लोगों से राब्ते करके, यानी आज की खबर ये है कि आज सुबह सुबह यानी वो
बैरिस्टर साहब उठा, पता नहीं मुँह धोया कि नहीं, सुथुन पाई, चोला पाया और अडयाला पहुंच गया और अडयाला के दरवाजे भी खुल गए और वो अंदर चला गया और इमरान खान से मुलाकात भी कर डाली। आज सुबह की खबर है। अब ये देखें, बैरिस्टर सैफ को मजीद गंदा करने के लिए डिस्क्रेडिट, हालांकि इमरान नहीं जानते बैरिस्टर सैफ को। इमरान अब वो इमरान नहीं रहे, वो बहुत सारे मामलात अब जान चुके हैं। तो बहरहाल ये पार्टी में जो है वो एक दूसरे को डिस्क्रेडिट करने की जो है वो एक मुहिम भी चल रही है और जानबूझ के अपने बंदे फीड किए गए हैं कि वो इनको आपस में लड़वाएं और ये मेन मकसद से हट जाएं। उसके बाद अगली खबर पे आते हैं। अगली खबर ये है कि 2 दिन बाद वो जो चाचा साजिद था, उन्होंने दबंग एंट्री दी है, उनको रिहा कर दिया गया है और रिहा होते हुए उन्होंने फिर अपने मौक़िफ़ का इआदा किया है और उन्होंने सवाल किया है कि मैंने गलत क्या कहा था। मैंने तो एक सवाल पूछा था, रोड पानी से भरा हुआ था, मोटरसाइकिल उसमें डूबी हुई थी और जो घरेलू परेशानियाँ हैं हर बंदे की, तो मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की। बहरहाल चाचे को बाजियाब करा लिया गया है और उनका जो मुकदमा था उससे उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, हुक्मरानों ने, यानी मेरा फैसला था, मेरा केस था, मैं जज था, मैं वकील था, मैंने दलाइल दिए, मैंने दलाइल सुने। शुगर इंडस्ट्री और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हुए हैं और 165 रुपये फ़ी किलो कीमत जो है वो चीनी की मुकर्रर कर दी गई है। वो जो पहले खली वाली प्रोग्राम हुआ 200, 210 और एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, अब 165 अगर मिल रही है तो कमेंट्स में आपने बता देना है। शुगर इंडस्ट्री और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हुए हैं। अब शुगर इंडस्ट्री वाले वो इनके जनरल मैनेजर, वो इनके टट पूंजिए, क्योंकि इंडस्ट्री तो इनकी है, उनके साथ मुज़ाकरात हुए हैं और कीमत मुकर्रर हुई है 165। ये मुल्क है। बहरहाल वो 165 अगर मिल रही है तो ठीक है। जो अगला लतीफ़ा है, इसको लतीफ़े के तौर पे लेना है। गैर आइनी बेंच के सरबरा ये अस्करी जज है अमीनुद्दीन खान, ये तकरीबन जो है ना 7 किलो वाले हदवाने जितना इसका मुंह है। अभी हज करके आया है और सुना है वहाँ पे शैतान ने इसको इट्टे ही मारियान, ये नशा है वहाँ से, और शैतान ने कहा कि तू भी कंकरियाँ मारोना आ गया मेरे को। इसने कहा है वकीलों का काम सिर्फ पैसे इकट्ठे करना नहीं है बल्कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ है। तो जज साहब से दरख्वास्त करनी थी कि हदवाना साहब, वकीलों ने तो हलफ नहीं लिया आइन को बचाने का, वो तो आपने लिया है। जब आप हाई कोर्ट में थे उस वक्त भी हलफ आपने लिया, जब सुप्रीम कोर्ट में आए उस वक्त भी आपने हलफ लिया। और हदवाना साहब, तो हदवाना साहब अब आप फौजियों के कहने पे फैसले कर रहे हैं, तो वकीलों ने तो हलफ नहीं लिया। वकील तो खैर पहले वो बिक चुके हैं, वो तो काली आंधी पहले DHA की नज़र हो गई, आदम नज़ीर तारड़ की नज़र हो गई, चेकों की नज़र हो गई, तो वो तो पहले हो गए। और आप जो चंद चढ़ा रहे हैं रोज़ाना। बहरहाल ये होता है इस तरह। यहाँ पे ट्रंप जो है वो पूरी दुनिया के खिलाफ हैं और इसका सबसे ज़्यादा नुकसान होगा अमेरिका को, ये कहना है डॉक्टर महातिर मोहम्मद का। डॉक्टर महातिर मोहम्मद आप जानते हैं, मैंने पहले भी जिक्र किया, 100 साल उम्र हो गई है। मलेशिया को एशियन टाइगर बनाया, बहुत ज़बरदस्त मैशत चला के दिखाई। मलेशिया की हस्पताल से फारिग हुए, सहाफ़ियों के साथ मुख्तसर उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि ट्रंप पूरी दुनिया के लगता है खिलाफ है और इसका नुकसान अमेरिका को होगा। अब फिर अगली खबर में तस्दीक भी हो गई डॉक्टर महातिर मोहम्मद के कहने की। तस्दीक ये हुई कि चीन और अमेरिका के दरमियान ट्रंप के आने के बाद जो तजारत का हुजम है वो 9.3% सुकड़ गया है। 9.3% बहुत बड़ा हुजम है, वो भी चीन और अमेरिका के दरमियान। आपको पता है दोनों जो है ना वो देव हैं, दोनों जो है ना वो जिन हैं, और वो 9.3 वो सुकड़ गई है। ये टैरिफ, वो टैरिफ, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, पेंट उतार दूंगा, नंगा दौड़ूंगा, वो जो ट्रंप रोजाना करता है, तो ये सुकड़ गई है। ब्राज़ील के सदर सिल्वा ने क्या कहा है और बड़ी खूबसूरत बात की है। ब्राज़ील के सदर ने कहा है कि अमरीकियों ने ट्रंप को अमेरिका के सदर बनाने के लिए वोट डाले हैं, दुनिया का चाचा बनने के लिए नहीं कि वो दुनिया का चाचा मामा बनता फिरे, वो अमेरिका को संभाले।
اور امریکہ کے معاملات دیکھے، کبھی کہتا ہے یوکرین یہ کر دے، کبھی کہتا ہے فلسطین یہ کر دے، کبھی کہتا ہے یہ کریز سے نکل کر بڑا خوبصورت بیان دیا ہے، مجھے بڑا پسند آیا برازیل کے صدر نے، کیونکہ غیرتی لوگ بہت کم رہ گئے نا دنیا میں، تو پھر پسند آتا ہے کہ امریکیوں نے آپ کو امریکہ کا صدر بنایا ہے، آپ امریکہ کے صدر کے طور پر ریئیکٹ کریں، یہ برازیل کے صدر نے کہا ہے۔ پیٹرول جی انشاءاللہ کل سے 6 روپے فی لیٹر آپ کو مہنگا ملے گا، جلدی ٹینکیاں بھروا لیں، کیونکہ ہمارا جو انقلاب ہوتا ہے وہ سیدھا پیٹرول پمپوں میں جاتا ہے۔ ابھی میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں، رات کو 12 بجے یہ اخبار میں ہے، بڑھتا ہے نہیں بڑھتا، بہرحال اخبار میں کہ 6 روپے فی لیٹر مہنگا ہو جائے گا۔ تو یہ کرسو میرے بھراؤ تے تساں جن میرا ویلاگ سنو تے اپنے سیڈیاں کڈو، اپنے یامے کڈو، اپنے ہنڈے کڈو تے پہنچو پیٹرول پمپن تے اتھے وان کے جڑا ہے جی گالیاں کڈو، گالیاں کڈ کے ٹینکیاں فل کراؤ، کاراں والے ٹینکیاں فل کروین، اور 6 روپے جڑا ہے جی وہ فی لیٹر، کیونکہ 150 روپے والا جڑا پیٹرول آئی وہ ماں بھیڑنیاں گالاں کڈن آئی، یعنی عمران خان نے دور 150 روپے نہ لیٹر آئی، لیکن وہ جڑے پلوینے سے نا وہ ماں بھیڑنیاں ننگیاں گالاں کڈنا آئی، اس آگو چنگا نہیں لگنا، فوجیوں کو چنگا نہیں لگنا، فوجیوں کو تو زیادہ گالاں کڈنا ہی سونا ہے، فوجیاں آکے یار یہ تو گالاں کڈنا 150 والا پیٹرول، لہذا ہون پیٹرول کو لے جاؤ 270 روپے تے، یہ گالاں نہیں کڈنا، اس نے خوشبو بڑی مزیدار ہے، یعنی بالکل ٹی روز پرفیوم اور اس نے خوشبو ہے جیڑی 270 نہ ملنا ہے، یہ بڑھ رہا ہے۔ رات کو پہنچو پیٹرول پمپن تے۔ غزہ میں میرا خیال ہے ٹائم کم رہ گیا ہے، انہیں کہا گیا ہے کہ جلدی کام مکائیں، محمد بن سلمان ہو گیا، UAE ہو گیا، قطر ہو گیا، اور پھر ٹرمپ دنیا کا سب سے بڑا قصائی، 366 افراد فلسطین میں شہید کیے گئے ہیں، سکور کارڈ بہت بڑھ گیا ہے، کیونکہ میرا خیال ہے کہ انہیں کہا گیا ہے کہ جلدی یہ کام مکاؤ، مارو جڑے بقایا مارو شارو کھلی بلی کرو انہاں کو، اور باقی جو بچیں گے تو ان کو رفع میں دھکیلا جائے گا۔ اور اس پہ شدید تنقید کی ہے اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نے، جو سابق وزراء اعظم ہیں انہوں نے نیتن یاہو پہ بڑی شدید تنقید کی ہے کہ یہ نسل کشی جو ہے وہ کسی طریقے سے ٹھیک نہیں ہے، لیکن مسلمان بالکل بے فکر رہیں، چل رہیں، وہ سارا کچھ جو ہے وہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جلدی کرو، جلدی مکاؤ۔ نیوزی لینڈ کی پارلیمنٹ نے جو ہے نا وہ مطالبہ کیا ہے کہ عمران خان کو بری کیا جائے اور نومبر کے جو قتل عام ہے اس کی کھلی تحقیقات کرائی جائیں، یہ نیوزی لینڈ کی پارلیمنٹ نے کہا ہے۔ قاسم خان کا ٹویٹ وائرل ہوا ہے اور بہت وائرل ہوا ہے، یعنی جتنا قاسم خان کا ٹویٹ انہوں نے کیا ہے کہ ہم نے زیادہ تر وقت اپنے باپ کے ساتھ نہیں گزارا، ہمارے باپ نے زیادہ وقت پاکستان میں گزارا اور وہ کرپشن کے خلاف کھڑے ہوئے، تو یہ ٹویٹ جو ہے وہ اب تک لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں۔ تو یہاں سے چھوٹی باتوں سے آپ اندازہ کر لیں عمران خان کا، ان کے بیٹوں کا، یا جو بھی ہے۔ اب جو بات چل رہی ہے نا شہر اقتدار میں جو پریشانی بڑھ رہی ہے، یعنی وہ ایک لطیفہ ہے یا ایک واقعہ ہے کہ جو ہے نا وہ ایک عربی سے اونٹ نے کہا کہ باہر بارش ہو رہی ہے، میں گردن اپنی اندر کر لوں، تو عربی نے کہا کر لو، پھر تھوڑا تو نے کہا اور اندر کر لوں، اور اندر کر لو، کرتے گھنٹے بعد عربی باہر بیٹھا تھا اور اونٹ بڑے مزے سے خیمے میں بیٹھا تھا۔ انہوں نے فارم 47 لے لیے، موجیں لوٹ لی، پروٹوکول وقتی فائدہ آپ کو پتہ ہے، تو عوام کے یہ خلاف چلے گئے۔ اب جو شہر اقتدار میں خبریں ہیں وہ خبریں یہ ہیں کہ ایسی 27ویں ترمیم لانچ کی جا رہی ہے، جیک برانچ میں تیار ہو رہی ہے GHQ میں، کہ جب اس 27ویں ترمیم کا پتہ چلا ہے پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو اور MQM کو، ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ عوام تو پہلے ان کے ساتھ نہیں ہے، عوام تو پہلے ڈسکنیکٹ ہے، یعنی عوام تو ان کو ووٹ اب دے گی نہیں، جو مرضی کر لیں۔ لیکن یہ جو ہم منہ پہ پہلے ہم نے کالک ملی، اور اب تو کیونکہ اس میں جو ہے جو 27ویں ترمیم ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ جتنے اختیارات
وہ سید علی خامنئی کو حاصل ہے نا ایران میں ایز اے سپریم لیڈر، تو اتنے جو ہے وہ اختیارات وہ فیلڈ مارشل صاحب کو مل جائیں گے۔ میں تو کب کا تیار بیٹھا ہوں ان کو امیر المومنین، کافی عرصہ ہو گیا ہے، آخری دفعہ میرا خیال ہے مولا علی علیہ السلام کو کہا گیا تھا امیر المومنین، بعد میں خیر دھکے سے بہت سارے لوگ بنے اور جو ہے نا اوریجنل وہی تھے۔ تو ہم تو کب کا انتظار کر رہے ہیں کہ ہمارا بھی کوئی امیر المومنین ہو، ہمارا بھی کوئی جو ہے نا کنگ چارلز کی طرح بادشاہ ہو، اور یہاں پہ بادشاہت ہو تو مرداں ہر کسی کی۔ تو اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اب انہوں نے پہلے وائرس تیار کیا، نون لیگ اور جو ہے نا پیپلز پارٹی، یعنی وہ پہلے وائرس تیار کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کا اینٹی وائرس بھی تیار کرتے ہیں۔ اب اینٹی وائرس یہ ہے، اس کا آج آغاز ہوا ہے۔ وہ اس طرح ہوا ہے کہ جمشید دستی کو نااہل قرار دیا گیا ہے، ان کی نشست گئی۔ اب 9 مئی میں اسی طرح پی ٹی آئی کے سارے بندوں کو نااہل قرار دے کر، فارم 47 دے کر ایک بالکل ہی کنگز پارٹی بن جائے گی جو 27ویں ترمیم کرے گی۔ اور امیر المومنین صاحب جو ہے، ویسے بھی ایک بندہ کہہ رہا تھا، میرا خیال ہے کینیڈا میں ہوتا ہے، کہ امیر المومنین بننے کے لیے اب صرف جو ہے نا فیلڈ مارشل صاحب کو داڑھی بڑی کرنی ہے، یعنی انہوں نے داڑھی تقریباً سید علی خامنئی جتنی کرنی ہے تو اتنی کر لیں، تو وہ ہر طرف سے پہلے ہی امیر المومنین ہیں، پہلے ہی سارے اختیارات ان کے پاس ہیں۔ اب وہ ایکسٹینشن اپنے آپ کو خود دیا کریں گے، جس طرح ضیاء صاحب دیتے تھے، جس طرح ایوب خان دیتے تھے، اور جس طرح مشرف صاحب دیتے تھے۔ وہ اپنی ایکسٹینشن ان کے سامنے فائل آئے گی کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہے، تو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اس پہ خود سائن کریں گے کہ میں نے ان کو ایکسٹینشن دے دی۔ تو اب جو ہے وہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو کہ وہ کیا کریں۔ اچھا، اس کی واضح مثال آپ یا کوئی ثبوت مانگیں گے، ثبوت یہ ہے کہ سہیل وڑائچ، اس کے علاوہ فؤاد حسن فؤاد، اس کے علاوہ انصار عباسی، یہ سارے لوگ آج کل حکومت کی کرپشن بیان کر رہے ہیں۔ انصار عباسی نے کہا 10 کھرب، پھر جو ہے نا وہ فؤاد حسن نے کہا کہ چینی، اس کے بعد جو ہے نا وہ انصار عباسی نے لکھا 3 ارب کی گندم، پھر سہیل وڑائچ نے لکھا کہ ساری معاشی جو پالیسی تھی وہ ڈوب گئی اور معیشت بالکل نہیں چل رہی۔ تو معاملہ یہی ہے کہ اب 27ویں ترمیم سے ہور چوپو والا لطیفہ بھی آپ کو سناؤں گا۔ تو بہرحال اب یہ جو ہے نا فیلڈ مارشل صاحب وہ امیر المومنین بننے کے لیے جو ہے وہ 27ویں ترمیم لا رہے ہیں، اور ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں کہ عوام میں پہلے جو ان کا حال ہو چکا ہے، اب مزید جو ہے وہ ایسا نہیں، جو ہے نا مزید وہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد اسلام آباد میں جو پیغام دیا گیا، وہ پیغام یہ دیا کہ جو اٹھانے والے ہاتھ ہوتے ہیں، اٹھانے والے، اب وہ ہاتھ قلم کر دیے گئے ہیں، کیونکہ سارے لوگوں کو سمجھ آ گئی، جو چاچا بارش والے نے کہا وہ بھی ساروں کو سمجھ آ گئی کہ اٹھانے والے ہاتھ وہ کمانے والے ہاتھوں سے بہتر ہوتے ہیں، یعنی فوجی جنتا کے قریب، جرنیلوں کے قریب۔ ورنہ اگر کمانے والے ہوتے تو عمران خان نے 27 سال 28 سال عزت کمائی، محنت کی، تنکا اکٹھا کیا، پارٹی بنائی گراس روٹ لیول سے، جس میں کوئی جو ہے وہ موروثیت نہیں ہے، کوئی رشتہ داری نہیں ہے، کوئی کرپشن کا کیس نہیں بن سکا۔ لیکن جرنیلوں نے کہا کہ یہ ہاتھ ہیں کمانے والے ہاتھ ادھر 78 سال سے کدھر چلتے ہیں بادشاہ، اتنے چل رہے اٹھانے والے۔ پھر انہوں نے لگا دیا، اسلام آباد میں انہوں نے مونومنٹ بنا دیا، اتنے بڑے بڑے ہاتھ تقریباً 100 میٹر کے، اور انہیں بال چاہے کہ یہ جو جہاں یہاں سے گزرے اس کے ذہن میں ہو کہ بال اٹھائی جاؤ اور اچھالی جاؤ اور مانجی جاؤ، صاف کیتی جاؤ، تے ترقیاں پانے جاؤ، ترقیاں کیتی جاؤ۔ لیکن وہ اب ہاتھ جو ہے عوام کو سمجھ آ گئی کہ یہ تو ہور چکورے۔ تو بہرحال جی وہ ہاتھ قلم کر دیے گئے ہیں، اب وہ ہاتھ اسلام آباد میں نہیں ہیں، لیکن پیغام دے دیا گیا کہ جو اٹھانے والے ہاتھ ہیں وہ کمانے والے ہاتھوں سے 78 سال سے یہاں بہتر ہیں۔ اب عمران خان کے پاس جو دوڑے ہیں، جس طرح میں نے بیرسٹر صاحب کا ذکر کیا، وہ ہے اسرائیل اور وہ ہے معدنیات۔
کیونکہ ڈیڈ لائن دی گئی آستانہ عالیہ واشنگٹن ڈی سی سے، اور اعلیٰ حضرت ڈونلڈ ٹرمپ نے، پتا جی نے، ابے جی نے، اور ابو جی نے، اور ابے نے، اور جو ہے نا وہ روزی رسان نے، جو ان کا ہے، ہمارا تو نہیں ہے، جو ان کا ہے، اس نے آرڈر دیا تھا کہ ابراہیم ایکارڈ، اور اس کے علاوہ جو ہے نا یہ بھی معاملہ پھنسا ہوا ہے، یہ بھی یعنی جرنیل ان کو آگے کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو پیچھے سے شابہ شابہ کر رہے ہیں کہ منظور کرواؤ، اس سے بھی ان کی جان جاتی ہے کہ ہم کیسے منظور کروائیں۔ ساکو گھرالے نہیں پوچھنے، علیمہ خان نے کہا ہے جی نواز شریف اڈیالہ جو ہے نا عمران سے ملنے جائے گا، تو علیمہ خان نے کہا ہے کہ نواز شریف کو گھرالے نہیں پوچھنے کہ تو کون ہے، تو عمران سے مل کے کیا کرے گا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو گھر والے نہیں پوچھتے، وہ کدھر اسرائیل کو تسلیم کروائیں؟ جرنیل ان کو کہتے ہیں تسلیم کروائیں، وہ جرنیلوں کو کہتے ہیں کہ تس آگے تھی ہو، معدنیات بھی دینی ہے، ڈیڈ لائن ختم ہوتی جا رہی ہے، ابھی جی ڈیڈ لائن دی ہے۔ پھر سب تو بڑا فیکٹر یہ کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ عمران خان موجود ہے، یعنی عمران خان ساری عمر تو جیل چ نہیں رامنا نا، عمران خان ساری عمر تو جیل چ نہیں رامنا نہ، یہ عمران خان کو ساری عمر جیل میں رکھ سکتے ہیں، کچھ بھی ہو جائے۔ تو بہرحال وہ اب جو ہے نا یہ بھی گلے پڑا ہوا ہے، یہ ابراہیم ایکارڈ بھی گلے پڑا ہوا ہے، یہ اسرائیل بھی گلے پڑا ہوا ہے، معدنیات بھی گلے پڑی ہوئی ہیں کہ کڈو۔ ادھر وہ یوکرین والا جو زیلنسکی، وہ جو تھا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اسے، یعنی مزاحیہ دکار، اس نے جو وعدہ کیا تھا معدنیات کا، ان علاقوں پہ رشیا جو ہے نا وہ قبضہ کر رہا ہے، قبضہ کر چکا ہے، وہ ڈیل بھی بڑھ گئی۔ اب ادھر پاکستان میں اب حالات دیکھ رہے ہیں، پھر اسرائیل ان پہ دباؤ بڑھ رہا ہے کہ جی ایک 27ویں ترمیم سپریم لیڈر ایک اسرائیل کو تسلیم کرو، آپ جائیں اور لوگوں کو کہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں۔ تو معاملات بہرحال جو ہے وہ لیرو لیر ہیں، ایک وہ جو صف ہوتا ہے وہ کچھ دنوں کے لیے ہوتا ہے، وہ پھر صف پھٹ جاتا ہے۔ میں وردی میں نہیں ہوں لیکن طاقت میرے پاس ہے، مکھیہ منتری کا بیان بھی آ چکا ہے۔ یہ کچھ جو ہے نا، پہلے معذرت کر لوں کہ جو ہے نا وہ 4-5 منٹ ویڈیو اوپر ہو جائے، لیکن یہ آپ نے ریکارڈ رکھنا ہے۔ شہید جو ہے وہ قرآن کہتا ہے بالکل نہیں مرتے، ہمارا ایمان ہے، ان کو ہم رزق دیتے ہیں، لیکن جو غازی ہیں، غازی کیا کرتے ہیں؟ یہ لوگ بے روزگار نہیں بلکہ تجربہ کار اور تعلیم یافتہ افراد ہیں جو مختلف شعبوں میں عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ میجر جنرل ریٹائرڈ ڈاکٹر اظہر محمود کیانی صاحب کو مشیر برائے صحت، یوسف رضا گیلانی کے ملٹری سیکرٹری، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد بٹ چیئرمین نیب، جنرل ریٹائرڈ معظم اعجاز 4 سال کے لیے نیشنل ٹیکنالوجی کونسل کے چیئرمین، لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر متحدہ عرب امارات میں سفیر، کیپٹن ریٹائرڈ خرم آغا چیئرمین ہائی وے اتھارٹی، لیفٹیننٹ جنرل حمود الزمان سیکرٹری ڈیفنس، میجر جنرل فرت عباس برونائی میں سفیر، میجر جنرل اختر جمیل رو بوسنیا میں سفیر، میجر جنرل سجاد علی خان اردن میں سفیر، وائس ایڈمرل اطہر مختار مالدیپ میں سفیر، میجر جنرل طیب اعظم نائجیریا میں سفیر، میجر جنرل عمر فاروق برکی سری لنکا میں سفیر، ایئر مارشل شاہد اختر علوی شام میں سفیر، میجر جنرل کھوکھر، میجر جنرل اسرافیل کھوکھر یوکرائن میں سفیر۔ وفاقی حکومت نے لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی کو فیڈرل پبلک سروس کمیشن تعینات کر دیا۔ میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان چیئرمین پی ٹی اے، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ منیر افسر چیئرمین نادرا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سجاد غنی چیئرمین واپڈا، میجر جنرل محمد احسان اللہ ڈائریکٹر ویلفیئر ایجوکیشن فوجی فاؤنڈیشن، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معظم اعجاز این ٹی سی چیئرمین، ایئر مارشل عبد المجید ایئر یونیورسٹی کے وائس چانسلر، جنرل ریٹائرڈ عبدالعزیز چیئرمین پبلک سروس کمیشن پنجاب،
कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद PTCL चेयरमैन, एयर वाइस मार्शल आमिर हयात PIA का CIO मुकर्रर, कैप्टन रिटायर्ड खुरम आगा वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, कैप्टन रिटायर्ड महमूद वफाकी सेक्रेटरी हायर एजुकेशन तैनात, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद PTCL के चेयरमैन, लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अजीज चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन। ये रिपीट भी हो रहा है। उसके बाद है जी ये DG नैब लाहौर मेजर शहजाद सलीम। उसके बाद वजारत सदबाब मनशियात मेजर रिटायर्ड सुलेमान आजम, चीफ सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड फजल अकबर, लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड खुरम खारजमी DG ऑपरेशंस, कर्नल रिटायर्ड ताहिर मकसूद खान डायरेक्टर PTV। उसके बाद है जी लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड हसन अमाद मेहदी। उसके बाद है जी चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल मुजम्मिल हुसैन, चेयरमैन डायरेक्टर स्पार्को मेजर जनरल कैसर अनीस खुरम। इससे पहले चेयरमैन मेजर जनरल रिटायर्ड अहमद बिलाल थे। NDMA चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर नवाज, इससे पहले जनरल अफजल गुज्जर थे। साबिक कोर कमांडर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद आमिर कतर में पाकिस्तान के सफीर नामजद, मेजर रिटायर्ड खुरम मुश्ताक PIA का CIO। ये सारे जो है ना, ये मैंने कहा कि आपके जो हैं वो गाजी मेजर जनरल इरफान अरशद पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के मेंबर। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सैयद इमदाद हुसैन नए चेयरमैन वापडा, मेजर जनरल रिटायर्ड डॉक्टर गुलाम कमर वफाकी वजारत तालीम में 3 साल के लिए डायरेक्टर जनरल मजहबी तालीम व तरबियत तैनात। आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसिम मुनीर के भाई हाशिम मुनीर को फेडरल बोर्ड में डायरेक्टर एफिलिएशन तैनात कर दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुअज्जम इजाज कायम मकाम वाइस चांसलर NFC इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी मुल्तान। लेफ्टिनेंट रिटायर्ड खुशहाल खान को आज़ाद कश्मीर का नया चीफ सेक्रेटरी, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद लतीफ़ को नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी NUST का रेक्टर मुकर्रर कर दिया गया। डायरेक्टर उसके बाद है जी डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और इंटेलिजेंस अफसर तैनात होंगे। नादरा में खुफिया इदारों के रिटायर्ड अफसरान की भर्तियों का फैसला, डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और इंटेलिजेंस अफसर तैनात होंगे। एक दो दफ़ा रिपीट भी हो गया है चूँकि नज़र का मसला है, लेकिन गाजी जो है वो कभी रिटायर नहीं होते। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।